السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، أشير إلى الأسماء التالية باسم إشارة للقريب: هذه، هؤلاء. أشار، يشير إشارة. ما الإشارة؟ كرنا يفعل أمر، أشير فعل أمر. أشير إلى الأسماء التالية، إشارة كيجيه آنے والے أسماء کی طرف. باسم إشارة للقريب، اسم إشارة قريب کے لئے. اب دیکھیں ہمارے پاس هذا، هذه اور هؤلاء. ہم کو هذا مذکر، هذه مؤنث اور هؤلاء مذکر اور مؤنث دونوں عاقل کے لئے. یہ تین ہم کو استعمال کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ ये तीन हमको इस्तेमाल करने और जवाब देने। आयशा अंजुम नंबर वन पढ़िए आप। हादा अखी। हादा अखी, ठीक है, ये मेरा भाई है, मुर्तदा खबर, ठीक है। अयमन दूसरा पढ़िए आप। हाजी उक्ति। जी हाजी उक्ति। हाजी उक्ति, ये मेरी बहन है, ठीक है। तीसरा पढ़िए अब्दुल रजाक। हाउलाई रिजालुन। हाउलाई रिजालुन। चौथा पढ़िए आयशा चौधरी। हाउलाई मुदर्रिसूना। هؤلاء مدرسون. مدرسون جمع مذكر سالم، خبر ہے، حالت رفع میں. عائشہ، اس کی رفع کی علامت کیا ہے؟ واو کے ساتھ پیش، واو کے ساتھ، واو کے ساتھ. نمبر پانچ فرزانہ بیگم. فرزانہ بیگم، فاطمہ، فاطمہ فاطمہ ضرار. فرزانہ سر، ہاؤلاء مدرسونا، یہ ہو گیا مدرسونا. مدرسونا مدرس غیر عاقل، اس کے لئے ہاؤلاء آ ہی نہیں سکتا. ہاؤلاء مدرسونا. ہاں، نمبر پانچ پڑھیں فاطمہ ضرار، پڑھے آپ نے؟ جی شیخ، نہیں پڑھا. حاضر آپ. هذه أمي. بات نمبر، بات نمبر. هؤلاء طالبات. هؤلاء طالبات. उसके बाद नंबर छः इसको पढ़ें हाजरा आप पढ़ो। هذه أمي. هذه أمي. هذه أمي. لبنى شيخ آپ پڑھیں سات تبر. تبسم احمد آپ پڑھیے. هذا ابي. هذا ابي. مریم شیخ اس کے بعد آپ پڑھیے. مریم، مریم.
هذه طالبة. هذه طالبة. خديجة آپ پڑھئے نمبر نو. هذا نجار. نہیں نو نمبر نو نمبر نو نمبر. هؤلاء طبيبات. هؤلاء طبيبات. طبيبات ٹھیک ہے. ہاں طبيبات جی. اس کے بعد پڑھیں مبین احمد آپ پڑھئے نمبر دس. وامك آپ پڑھئے. هذا تزارن. تجارن ہے تجارن. تجارن تو تجارن تاجر کی جمع ہے تو هذا آئے گا جی. هذا کیسے آئے گا جمع کے لئے. هؤلاء تجار. اب یہاں پہ ہم دیکھیں نمبر 9 میں ہمارے پاس هؤلاء طبيبات. نمبر 10 میں آیا هؤلاء تجار. اور نمبر 3 میں هؤلاء رجال. نمبر 4 هؤلاء مدرسون. نمبر 5 هؤلاء طالبات. تو یہاں پہ جمع کے لیے ہم نے کیا استعمال کیا. هؤلاء استعمال کیا. اور واحد کے لیے واحد مذکر ہے تو ہم نے هذا. اور واحد مؤنث کے لیے ہم نے هذه استعمال کیا. لیکن اگر ہمارے پاس جمع ہے کیونکہ یہاں پہ صرف عاقل کی جمع دی گئی ہے تو چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث دونوں کے لیے کیا ہم کو استعمال کرنا ہے. هؤلاء استعمال کرنا ہے ٹھیک ہے. ہاں اس کے بعد ہم دیکھیں نمبر 5 ایکسرسائز میں اضع في الأماكن الخالية من الجمل الآتية ضميرا مناصبا هو هي هم هن. ضع في الأمر ضع مطلب ہوتا ہے رکھنا. ضع في الأماكن الخالية رکھئے خالی جگہوں میں. أماكن مکان کی جمع أماكن. خالی جگہوں میں أماكن غیر عقل کی جمع اس لئے صفت کیا لائے واحد مؤنث لائے. ضع في الأماكن الخالية خالی جگہوں میں رکھئے من الجمل الآتية آنے والے جملوں سے ضمیرا مناسبا مناسب ضمیر یعنی آنے والے جملوں میں مناسب ضمیر جو ہے وہ برنی ہے. اب ہمارے پاس ہے ہوا ہیا ہم ہن. ہوا مذکر کے لئے ہیا واحد مؤنث کے لئے ہم جمع مذکر کے لئے ہننا جمع مؤنث کے لئے. اب ہم کو یہ ضمیر کیا کرنی ہے ضمیر بڑھنی ہے ٹھیک ہے. شیخ پھر سے ریپیٹ کریے. ہاں آنے والے جملوں کی خالی جگہوں میں ہاں آنے والے جملوں کی خالی جگہوں میں مناسب ضمیر استعمال کرنی ہے. ہوا واحد مذکر کے لئے هي واحد مؤنث کے لئے هم جمع مذکر کے لئے هن جمع مؤنث کے لئے ٹھیک ہے. پہلا جملہ پڑھیں صادق جی. من حاضر رجل. من حاضر رجل ہاں یہ آپ کے پاس یہ آدمی کون ہے. اب آپ کو جواب دینا ہے کہ یہ ہمارے ٹیچر ہیں. ہاں یہ ہمارے ٹیچر ہیں ٹھیک. ہوا مدرسونا. ہوا مدرسونا لکھا ہوا آپ کے پاس. مدرسونا آپ کو لکھا ہوا ہے. آپ کو ضمیر استعمال کرنی ہے. ہوا مدرسونا احسنت. اس کے بعد ظرف شان نمبر 2 پڑھیے آپ. اين
اين طالباتن اين طالبات اين طالبات طالبات کہاں ہیں اين طالبات هم في الفصل کیا هم آئے گا هم هن هن وہ کلاس میں ہیں جی هن ٹھیک ہے ریحانہ موجود نعم ٹھیک ہے پڑھیے نمبر تین من ہاؤلائی الفتیتو فتیتو من ہاؤلائی الفتیتو یہ نوجوان بچے کون ہیں ہاں ہن ابنا هم هم ابناء المدرس هم ابناء المدرس هم وہ ابناء المدرس مدرس کے بیٹے ہیں ابن ان کی جمع ابناء مضاف مضاف الیہ ہاں اس کے بعد پڑھیں ذاکرہ شیخ اين الطالبه الجديده ہاں هي في المكتبه هي في المكتبة يا سنتي شبنم جي من هؤلاء الناس هم حجاج من الهند آپ نے پانچ نمبر واپس سے پڑھیں من هؤلاء الناس یہ لوگ کون ہیں ہاں هم حجاج من الهند هم حجاج من الهند ہاں زینب چھ نمبر پڑھی آپ جی سر این الطالبات طالبات نہیں طبیبات این الطبیبات اين الطبيبات اين الطبيبات هن في مستشفى مستشفى ولادتي هن في مستشفى الولاده مستشفى الولاده ماتريتي هوسبيتال اس کے بعد پڑھیے سید عائشہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ من اين هؤلاء الضيوف من نہیں من اين من اين هؤلاء من اين من اين هؤلاء الضيوف 7 پڑھنا اچھا من هذا الولد الذي خرج من بيتك من هذا الولد من هذا الولد الذي خرج من بيتك من بيتك من بيتك من هذا الولد الذي خرج من بيتك یہ کون ہے جو کے گھر سے نکلا نکلا ہے جی ہم مبارک ہے جا وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے هذا ابن الاخ هذا آپ کو استعمال نہیں کرنا آپ کو ضمیر استعمال کرنی ہے هو ابن ال هو ابن اخي هو ابن اخي هو ابن اخي هو ابن هو ابن اخي هو ابن اخي جی ٹھیک ہے اس کے بعد کیجیے ثنا جی شیخ من اين هؤلاء الضيوف یہ سارے بزرگ کہاں سے ہیں مہمان ضیوف ضیوف مہمان
ضيف في جماعة ضيوف مهمان ها جي تو هم من الرياضي هم من الرياضي أحسنتي سلمى صديقي من أين هؤلاء المدرسات هنا من الفلبين فلبيني من الفلبين من الفلبين من الفلبين وہ نرسیں کہاں سے ممرضات کی جمع ممرضات هؤلاء الممرضات هن من الفلبين اس کے بعد پڑھیں رفیق معروف جی من هذه من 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 هذه الفتاة فتاة هي بنت المدرس مدرستي مدرستي سوري هي بنت المدرسة هاتي جمع الأسماء الآتية هاتي فعل أمر ہے یہ قرآن میں قل هاتو برحانكم جمع کے لئے قل هاتو آپ کہہ دیجئے هاتو برحانكم تو اپنی دلیل لے آؤ هاتي جمع الأسماء الآتية آنے والے اسماء کی جمع لائیے یعنی واحد ہمارے پاس موجود ہے اور واحد کی ہم نے کیا بنانی ہے ہم نے جمع بنانی ہے ٹھیک ہے پروین خلیل جی سر پہلے کی جمع لائیے آپ اختن کی اختن اخواتن اخواتن اختن اخواتن احسن نیلوفر بنتن بناتن بناتن بنتن بناتن نائب الملک جی مسلماتن مسلمون مسلمات نوشین طبیبات اب یہ فرسٹ لائن آپ دیکھیں آپ کا سب جمع مؤنث سالم ہے کیا ہے سب جمع مؤنث سالم ہے اختن اخوات بنت بنات مسلمات طبيبة طبيبات تو جمع مؤنث سالم کو پہچاننے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آت کی ساؤنڈ اینڈ میں آئے گی آتن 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 طبيبات حالت رفع میں پیش کے ساتھ حالت نصب اور جر میں زیر کے ساتھ آئے گا اس کے بعد پڑھیں نجمہ خان آپ پڑھئے سیکنڈ لائن طبیبن اطباء اس سے پہلے آیا طبیبن اطباء جمع مکسر ہے یہ جمع مکسر ہے ٹھیک ہے مبین احمد آپ پڑھئے اس کے بعد والا زوجن شوہر ہے ازواج مذکر ہے اس کی جمع کیا آئے گی ازواج زوجن ازواج خلقناکم ازواجا وخلقناکم
ازواج اللہ تعالی قران ازواج اس کے بعد پڑھیں اجرا صدق اپ پڑھیے زوجتن زوجاتن جمع مؤنث سالم زوجتن زوجاتن زوجتن زوجاتن ٹھیک ہے فاطمہ فاروق آپ پڑھیے شیخ میں نے لاسٹ کلاس جوائن نہیں کی تھی ٹھیک کوئی مشکل نہیں ٹھیک ابھی کون کون باقی ہیں عبد الباقی اہلا وسہلا بک ہاں پڑھیے فتاتن کا فتاتن کی جمع لائیے فتاتن جمع فتیاتن فتیاتن فتاتن فتیاتن ٹھیک ہے یہ بھی جمع مؤنث سالم ہے زوجاتن زوجاتن ہاں اور فتاتن فتیاتن ٹھیک ہے لبنا شیخ آپ پڑھیے اس کے بعد کبیرتن کبیرتن کبیراتن ہم نے ابھی تک جو پڑھیے کبارن کیا پڑھیے کبارن کبارن ہاں دونوں کے لیے کبارن پڑھیے ہاں اس کے بعد کون ہے دل نواز آپ پڑھیے دیشک طویلتن طویلاتن دیوالن ابھی تک جو ہم نے پڑھی ہے وہ ٹھیک ہے جی شک ہم نے ابھی تک جو شیخ نے ہمیں بتائی ہے وہ کیا بتائی ہے قبارن قبارن ویسے اس کی جمع کبیراتن آتی ہے کیا آتی ہے کبیراتن بھی جمع آتی ہے جمع مؤنث سالم لیکن ایک جمع اس کی آتی ہے کبارن جو مذکر مؤنث دونوں کے لیے سیم استعمال ہوگی اسی طریقے سے کبراء کبائر یہ بھی جمع ہوتی ہے یہ بھی اس کی جمع ہوتی ہے اسی لیے کہا تھا گناہ کبیرہ تو کبائر الذنوب ٹھیک ہے تو بہت ساری جمع اس کی ہیں کبار کبرا کبیرات کبائر لیکن جو شیخ نے ابھی تک ہمیں پڑھائی وہ کیا پڑھائی ہے طوال ٹھیک ہے طویلۃ طوال طویلۃ طوال ایسے ہی طویلۃ کی جمع بھی آ سکتی ہے طویلات کیا سکتی ہے طویلاتن لیکن ہم نے ابھی تک کیا پڑھی ہے طوال تو ہم کیا پڑھیں گے طوالن طوالن پڑھیں گے ٹھیک ہے نجمان سلطان آپ پڑھی جدید کیا ہے جدیدتن جدودن جدودن جدیدتن جدودن اس کے بعد سلیمان سما آپ پڑھیے اس کے بعد والا اخن جمع اخواتن اخن مذکر ہے بھائی جمع اخواتن اچھا جائے گی اخواتن اختن کی جمع آئے گی اخوات بہت سارے دونوں میں کیا ہوتا ہے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اخن اور اختن کی کیا تو ہم کو یہ یاد رکھنا ہے کہ جمع آئے گی اخواتن حمزہ کے کسرہ کے ساتھ اخواتن اخواتن اچھا جمع آئے گی اخواتن کیا آئے گی اخواتن حمزہ کے فتحہ کے ساتھ ایک اور چیز خیال رکھنی ہے کہ اخن کی کہیں کہیں جمع آپ کو ملے گی اخوان کیا جمع ملے گی اخوانن اخوانن تو وہ بھی جمع اخن کی کیوں بہت سارے ہمارے پاس ایسے ناؤنس ہیں جس کی کئی جمع آتی ہیں اچھا جس کی کئی جمع آتی ہیں تو اسی طرح اخن کی دو ایک اخواتن بھی ہے اور ایک اخوانن بھی ہے اخوان اچھا ٹھیک ہے اب یہاں پہ آپ کو اسماء اشارہ کے تعلق سے شیخ بتا رہے ہیں جو ابھی تک آپ نے پڑھا
اسماء الاشاره للقريب. اسماء اشاره قریب کے لیے. قریب کے لیے کون سے اسماء اشارہ یوز ہوتے ہیں؟ اب دیکھیں مذکر واحد کے لیے ہمارے پاس ھذا طالب، یہ اسٹوڈنٹ ہے. ھؤلاء طلاب جمع، ھؤلاء طلاب یہ سب طلبہ ہیں. ھذہ طالبۃ یہ طالبہ ہے ایک. ھؤلاء طالبات یہ سب طالبات ہیں. تو یہاں کے آپ کو شیخ نے دو دیا، ایک واحد اور ایک جمع، تثنیہ نہیں دیا. اگر ہم تثنیہ بنانا چاہیں اس کا تو تثنیہ کیا آئے گا؟ مذکر کا تثنیہ آئے گا ھذان طالبان، ھذان طالبان، یہ حالت رفع آئے گی ھذان طالبان. اور حالت نصب اور جر آئے گی ھذین طالبین، ھذین طالبین. اور جمع مؤنث کی آئے گی ھاتان طالبتان، حالت رفع ھاتان طالبتان. اور حالت نصب اور جر آئے گی ھاتین طالبتین، ھاتین طالبتین. اس کے بعد ہمارے پاس الکلمات الجدیدہ ہے. الکلمات الجدیدہ میں الزوج، اس کی جمع آتی ہے ازواج، شوہر، ٹھیک ہے. اور ازواج ویسے بھی بولا جاتا ہے، جب ازواج بولا گیا تو اس میں مرد عورت دونوں شامل ہیں. جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، اور ہم نے تمہارے جوڑے بنائے. الْمَرْأَةُ، اس کی جمع آتی نِسَاءٌ. دیکھیے پہلے، اس سے پہلے میں نے آپ کو چیز بتائی تھی کہ الْمَرْأَةُ جمع آتی نِسَاءٌ. اس کے بعد آپ کو یہاں پہ ایک چیز بتا رہے شیخ کہ الْمَرْأَةُ بِدُونِ ال، کہ الْمَرْأَةُ بدون، دون مطلب علاوہ، ہاں ال یعنی ال کے علاوہ، یعنی اگر ال ملا ہوا نہیں ہے مرات کے، یعنی مرات ساتھ، تو یہ کیسے لکھیں گے؟ تو لکھیں گے امراۃن. کیا لکھیں گے؟ امراۃن. تو مطلب یہ ہے کہ امراۃن کا حمزہ جو ہے یہ حمزۃ الوصل ہے. کیا ہے؟ حمزۃ الوصل ہے. جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوذًا أَوْ إِعْرَاضًا، تو امْرَأَةٌ. اس کے بعد ہے امْرَأَةٌ، عورت کو معلوم ہے. قریب، قریب نیر نزدیک. دیکھیے اب ہمارے پاس یہ جیب پارٹ ہے، ہمارے پاس ہے هَؤُلَاءِ إِخْوَتِي، اس کی جمع بھی شیخ نے آپ کو کرائی، اخن کی جمع اخوتن. هَؤُلَاءِ إِخْوَتُن، تو اخوتن کی اضافت کی یا متکلم کی طرف، میرے بھائی مضاف مضاف الیہ، تو ہا اولائی مبتدا اخوتی خبر ہوئی. ہا اولائی اخوتی، یہ میرے بھائی ہیں، یہ میرے بھائی ہیں. اب اردو میں ہم نے ہیں کہہ دیا تو مطلب یہ جمع کے لیے، ٹھیک ہے. اگر ہم سب نہیں لگایا، ہیں لگا دیے تو بھی جمع بدل ہے. یہ سب میرے بھائی ہیں. وَأُولَٰئِكَ، ذَٰلِكَ کی جمع تِلْكَ کی جمع، أُولَٰئِكَ عاقل کے لیے. وَأُولَٰئِكَ أَصْدِقَائِي، صَدِيقٌ کی جمع اصدقاء، اور یہ اصدقاء مضاف ہوا یا متکلم کی طرف. وَأُولَٰئِكَ، اور وہ سب اصدقائی، میرے دوست ہیں، میرے دوست ہیں. اب دوسری لین آپ دیکھیں، من اولئک الرجال الطوال، من کون ہے؟ اولئک الرجال الطوال، رجال مشار الیہ اولئک کے لیے، اور رجال موصوف بھی، الطوال اس کی صفت ہے. من اولئک الرجال الطوال، وہ لمبے آدمی کون ہیں؟ من اولئک الرجال الطوال، وہ لمبے آدمی کون ہے؟ تو اولئک الرجال الطوال یہ پورا جو ہے مبتدا ہو گیا، اور من جو ہے خبر ہے. ہم اطباء من امریکہ، طبیب ان کی جمع اطباء، ابھی آپ نے حل کیا. وہ ڈاکٹر ہیں، من امریکہ، امریکہ سے. اب یہاں پہ آپ کو اولائکہ کو استعمال کیے مرد کے لیے تھے، مذکر کے لیے، رجال کے لیے، پھر ضمیر لائے ہم. اب دیکھیے نیچے، من اولائکہ النساء، یہ عورتیں کون ہیں؟
اب دیکھیں مؤنث ہے تو دونوں کے لیے اولائک استعمال ہوا. من اولائک النساء, یہ عورتیں کون ہیں, امراتن کی جمع نساء, ہن امہات الطالبات, امن کی جمع امہات, یہ بھی جمع مؤنث سالم ہے, ہن امہات الطالبات جمع مؤنث سالم طالبات, ہن امہات مضاف الطالبات مضاف الیہ, امہات مضاف مرفوع ہے اور الطالبات مضاف الیہ جو ہے مجرور ہے, ہن مبتدا, وہ امہات الطالبات طلبا کی مائیں ہیں, طالبات کی سوری طالبات کی مائیں ہیں, اور امہات کو مرفوع ہے, رفع کی علامت پیش ہے, الطالبات مجرور ہے, جر کی علامت زیر ہے. اس کے بعد دیکھیں آباء الطلاب عند المدیر, اب ان کی جمع آباء, آباء مضاف الطلاب مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مبتدا, آباء الطلاب طلباء کے والدین, طلباء کے ابا, عند المدیر مدیر کے پاس ہیں, اس کے بعد ہیں مدیر کے پاس ہیں, عند کے بعد جو اسم رہے گا وہ مجرور رہے گا, اس لیے ہم نے پڑھا عند المدیر. اس کے بعد ہے اولائک النساء, کیا وہ عورتیں, کیا اولائک النساء وہ عورتیں, خالاتک خالاتک, خالتن کی جمع خالات, خالتن کی جمع خالاتن جمع مؤنث, پھر یہ مضاف ضمیر کی طرف, تمہاری خالائیں ہیں, یا مریم اے مریم, اولائک النساء خالاتک یا مریم اے مریم, کیا وہ عورتیں تمہاری خالائیں ہیں, ٹھیک ہے, تو یہاں پہ النساء ہے تو النساء کے لیے یدعا اولائک, اور مریم مخاطب ہے تو خالاتک ضمیر مؤنث. اس کے بعد مریم کہتی ہے لا نہیں, ہن عماتی, عمتن کی جمع عماتن جمع مؤنث, عمتن کی جمع عماتن, اس کو ہم نے مضاف کیا یا متکلم, نہیں ہن عماتی, وہ میری پھوپھیاں ہیں, ٹھیک ہے آنٹیز, تو یہ جو ہے عماتی مضاف مضاف الیہ بن کے خبر. ہاؤلائی اطباء, یہ سب ڈاکٹر ہیں, ہاؤلائی اطباء یہ سب ڈاکٹر ہیں مبتدا خبر, واولائک اور وہ یہ بھی مبتدا اولائک, مہندسون خبر, مہندسون کی جمع مہندسون خبر, وہ انجینئر ہیں, مہندسون مرفوع ہے, رفع کی علامت واو, اس لیے کہ جمع مذکر سالم ہے. ہؤلاء الرجال فقراء, ہؤلاء الرجال, ہؤلاء اس میں اشارہ جمع کے لیے, الرجال جو ہے یہ رجل ان کی جمع ہے جمع مکسر, ہؤلاء الرجال یہ سب آدمی, فقراء خبر مبتدا اشارہ مشار الیہ مبتدا, فقراء خبر فقیر ہیں غریب ہیں, فقیر ان کی جمع فقراء فعلاء قدم بھی, واولائک اغنیاء اور وہ سب مالدار ہیں, اولائک مبتدا اغنیاء خبر. اس کے بعد ہمارے پاس ہے اولائک الطلاب, وہ سب طلباء, طالب ان کی جمع طلاب, وہ سب طلباء, ضعاف ضعاف ضعیف کی جمع, ضعیف کی جمع ضعاف, کمزور ہیں, کیا ہیں کمزور ہیں, یہ خبر ہے جو نکرا ہے مرفوع ہے. من اولائک الرجال, وہ سب آدمی کون ہیں, من اولائک الرجال وہ سب آدمی کون ہیں, ہم وزراء, ہم وہ ہاں وہ سب وزراء وزیر ہیں, وزیر منسٹر, اس کی جمع کی وزراء ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, ہم وزراء وہ سب وزیر ہیں. اب یہاں پہ ہمارے پاس ہے حول المبتدا, حول
مبتدأ مبتدا کو چینج کیجئے فی کل من الجمل الاتیت الى جمع فی کل ہر آنے والے جملے میں الى جمع جمع میں یعنی ہم کو کیا کرنا ہے یہاں پہ اب ہم کو جو ہے آنے والے جملوں آنے ہر آنے والے جملے میں مبتدا کو ہم نے جمع بنانا مع تغییر ما يلزم مطلب ساتھ تغییر غیر یغیر تغییر مبتدا بدلنا چینج کرنا مع تغییر بدلنے کے ساتھ ما يلزم جہاں لازم یعنی جہاں اس کو چینج کرنا ضروری ہو وہاں ہمیں چینج کرنا ہے اور جہاں چینج کرنا ضروری نہیں ہے وہاں پہ چینج نہیں کرنا ہے جہاں ضرورت ہو وہاں پہ چینج کرنا ہے. اب دیکھیے اس کے بعد ہم دیکھیں ہمارے پاس کیا ہے. ہمارے پاس مثال شیخ نے دی ہے ذالک الرجل مدرس ذالک الرجل مدرسن وہ آدمی ٹیچر ہے اشارہ مشار الیہ اور مدرسن خبر. اب ہم نے ذالک کو بنانا مبتدا بنا جب ذالک کو ہم مبتدا بنائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ الرجل یہ بھی جمع ہو جائے گا اشارہ مشار الیہ دونوں سیم ہوتے ہیں اور جب ہم نے مبتدا جمع لایا تو خبر بھی کیا لائیں گے خبر بھی جمع لائیں گے تو اولئک الرجال مدرسون مدرسون یہ خبر ہوئی اور خبر مرفوع ہے رفع کی علامت کیا ہے رفع کی علامت واو ہے. اب جو ہے جو لوگ پڑھے نہیں ہیں جن کی باری ابھی تک نہیں آئی ہے وہ ہاتھ اوپر کریں ان کو پڑھاتے ہیں انشاءاللہ. شیخ ہمارا سوال ہے. جی بولیے. یہ جو ذالک الرجل مدرسن ہے تو اس میں ذالک صرف مبتدا آئے گا یا ذالک الرجل پورا مبتدا بنے گا؟ ذالک الرجل پورا مبتدا اشارہ مشار الیہ دونوں اشارہ مشار الیہ دونوں مل کے مبتدا. ٹھیک ہے شیخ ٹھیک ہے. فراز محمد پڑھیے آپ کا نام لیتے ہیں آپ پڑھتے ہی نہیں ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف میں ہوں گلشن پتہ نہیں بھائی نے کچھ کیا تھا اس میں تو آئی ڈی چینج ہو گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا. کیا نام آپ کا؟ گلشن. گلشن اللہ کی بندی اللہ یہدیک. پڑھیے پہلا جملہ. من ذالک الفتیتی من ذالک الفتیٰ ہے آپ کے پاس. من ذالک الفتیٰ یہ نوجوان کون ہے؟ اب اس کو آپ کیا کیجئے اس کو جمع بنائیے. اولائک فتیاتو فتیتو من اولائک الفتیتو من اولائک الفتیتو. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے نمبر دو. نمبر دو کو پڑھیں. رضیہ سلفی. من اینا ذالک المدرسون اینا اولائک مدرسون من اینا اولائک مدرسون. احسنت. ثنا آپ پڑھیے نمبر تین. تلکل فتاتو بنت الطبیبی یعنی وہ نوجوان ڈاکٹر کی بیٹی ہے تو بنے گا اس کا اولائک فتیاتن بنات الطبی. اس کا بھی بنے گا پلورل نہیں نا طبیب کا. اولائک الفتیاتو
Fatayatu banatu tabibatun. बनातु तबीबी या बनातु अतिबाई बोल सकते हैं दोनों बोल सकते हैं नसानी ठीक है उलाइकल उलाइकल फतयातु बनातु अतिबाई या बनातु तबीबी दोनों सही कोई मुश्किल ठीक है तिलकल फतयातु बनातु तिबाई उलाइकल फतयातु क्या आएगा जमा के लिए हाँ उलाइकल फतयातु बनातु तिब्बाओ बनातु अतिब्बाई या बनातु तबीबी कह दिए तो भी कोई मुश्किल नहीं है बनातु तबीबी कह दिए तो भी कोई मुश्किल नहीं बनातु या बनातु अतिब्बा आएगा तुल अलिफ लाम आएगा अतिब्बा अलिफ लाम आएगा तबीब पे अलिफ लाम है मुदाफिले है तबीब पे जब है तो आप जमा बनाएंगे तो अलिफ लाम आएगा ना हाँ शेख ठीक है शेख ठीक है उसके बाद अब्दुल रजाक आप पढ़ो नंबर चार जी शेख हाज़ा الطالب من انكلترا وذلك من فرنسا هؤلاء الطلاب من انكلترا واولئك من فرنسا احسنت هؤلاء الطلاب من انكلترا واولئك من فرنسا ठीक है मोहम्मद वामी का पढ़िए नंबर पांच ذلك ذلك المهندس مهندس الف لام اگیا تو مهندس نہیں ہوگا ذلك المهندس مسلم مسلمن اذالک المهندس کیا وہ انجینئر مسلمان ہے اب آپ کو اس جمع بنانا ہے ہاؤلائکا کا نہیں آئے گا ہاؤلائل مہندسون مسلمون اولئك المهندسون مسلمون اولئك المهندسون مسلمون يا وہ مسلمان ہے مسلمون خبر نائب چھ نمبر هذه المرأة ممرضة وتلك طبيبة هذه المرأة هذه مرعتك جمع هؤلاء النساء ابھی پڑھے امراتن کی جمع نساء هؤلاء النساء ممرضات وهؤلاء طبيبات تلك ہے تلك کا جمع لانا آپ کو تلك وأولئك طبيبات هؤلاء النساء ممرضات جمع من السالم خبر وأولئك طبيبات صادق آپ کیجئے صاحب نمبر من هذا الولد ولد الطويل من هؤلاء الولدان طوالٌ طوالُ أولاد أولاد هؤلاء الأولاد الطوالُ من هؤلاء الأولاد الطوالُ ولدان الطوالُ بھی ٹھیک ہے جمع ولدوں کی جمع ولدان بھی آتی ہے لیکن ابھی تک وہ آپ لوگوں نے پڑھی نہیں آپ لوگوں نے جو پڑھی ہے وہ کیا پڑھی ہے
أولاد أولاد پڑھئے ہاں हाँ उसके बाद आठ नंबर तबस्सुम पढ़िए आप जी दिल का हाँ उलाई फतया तुन فتياتو صغير تلك الفتياتو صغيرة أخت حامل تلك فتاتو فتيات نہیں ہے فتاتو ہے تلك فتاتو صغيرة أخت حامل تلك الفتاة الصغيرة أخت حامد اب جمع بنائیے هؤلاء فتيات تلك کا هؤلاء تھوڑا اولائک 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 فتيات صغار اولائک الفتيات ها صغار ادھر بھی الف لام آئے گا نا تو خالی رفع آئے گا نا صغارو ہوگا صغارو صغارو کل فتیات صغارو آپ تا لگا رہے صغارو تو پڑھنا صغارو اخواتن اخواتن حامدن اخواتن مضاف ہے تو تنوین کیوں لگا رہے اخوات حامد اولئك الفتيات الصغار اخوات حامد اولئك الفتيات الصغار اخوات حامد حاضر آپ پڑھیے نو نمبر تلك المرأة أم الطالبة أولئك النساء أمهات الطالبات أولئك النساء أمهات الطالبات وہ عورت طلبہ کی ماں ہے وہ عورتیں طلبہ کی مائیں ہیں ایمن دس نمبر ذلك الرجل عالم كبير من المملكة العربية السعودية أولئك الرجال علماء كبار من المملكة العربية السعودية أولئك الرجال علماء كبار من المملكة العربية السعودية علماء پہ ہم تنوین نہیں لگا رہے کیوں میمن ہاں ایمن جی فعلاؤ کے وزن والے ہاں فعلاؤ کے وزن پہ ہے تو تنوین نہیں آئی اولئک الرجال علماء كبار من المملكة العربية السعودية وہ آدمی بڑے علماء ہیں سعودی عرب سے مملکہ یعنی کنٹری اب ابھی جو ہمارے پاس ایکسرسائز کرائی گئی ہمیں اس میں اسماء اشارہ پہ مین دھیان دیا گیا ٹھیک ہے اس میں ہم نے ہا اولائے اولائے کا وغیرہ پہ دھیان دیا اب یہ ایکسرسائز یہ جو تھوڑی سی ایکسرسائز آپ لوگ ٹائم دے دیں اسی کو اگر چاہیں تو آج ختم کر دیں لیسن ختم ہو جائے گا انشاءاللہ جلدی جلدی اس کو حل کر دیں بہت آسان ہے
أشير إلى الأسماء الآتية باسم إشارة للبعيد ذلك تلك أولئك. آنے والے اسماء کی طرف ناؤن کی طرف اشارہ کرنا ہے. اس میں اشارہ بعید ذالک، ذالک واحد مذکر کے لیے، تلک واحد مؤنث کے لیے، اولئک جمع مذکر مؤنث دونوں کے لیے. اب فٹافٹ میں نام لوں گا، آپ لوگ کو اپنے مائک پہ بٹن رکھنا ہے، پڑھتے جانا ہے. نمبر ون پڑھیں عائشہ انجم. ذالک طالب. ہاں اس کے بعد پڑھیں حاضرہ، آپ پڑھیں. نمبر دو اولائک تجار. اولائک تجار. نمبر تین پڑھیں فاطمہ فاروق. فاطمہ درار. اولائک مدرساتن. ٹھیک ہے. نمبر چار پڑھیں مریم. تلک طبیبات جدیدات. طبیبتن ہے، طبیباتن نہیں ہے. طبیباتن پڑھیں گے تو آپ کو اولائے کہلانا پڑے گا، یہ طبیبتن واحد ہے. طبیباتن جدیدتن. جدیدتن جدیدتن تلک طبیبتن جدیدتن، وہ ڈاکٹر ہے. اس کے بعد پانچ نمبر اس کو پڑھیں مبین. اولئک طالبات، اولئک امہات الطالبات. اولئک امہات الطالبات. احسنت. ٹھیک ہے. اس کے بعد پڑھیں نوشین. اولئک اباء الطلاب. احسنت. اس کے بعد پڑھیں نسرین. نسرین موجود؟ ظرفشان. ذالک فلاح. ذالک فلاح. ٹھیک ہے. اس کے بعد پڑھیں خدیجہ. تلک ام محمد. تلک ام محمد. اس کے بعد پڑھیں ثنا. اچھا کوئی اور پڑھے. ذاکر آپ پڑھو. ذالک صدیق. ذالک صدیق. صدیقی. ذالک. ذالک صدیق. اس کے بعد پڑھیں ریحانہ. تلک اخواتی. اولائک. اولائک اخواتی. اولائک اخواتی. اخواتی. اچھا رفیق معروف آپ پڑھیں، اس کے بعد والا گیارہ نمبر. جی تلک اخوتی. اولائک. اولائک اخوتن جمع ہے تو کیا آئے گا؟ اولائک. اولائک اخوتی. اولائک اخواتی. یہ والی ایکسرسائز سب لوگ کو سمجھ. گیارہ نمبر پڑھ رہے تھے نا. ٹھیک ہے چلیے، اب ایک کے بعد آسان ہے، پانچ منٹ میں ہو جائے گا انشاءاللہ. ہاتی جمع الکلمات الاتیتی. آنے والے کلمات کی جمع بولیے. اب یہ جمع آپ سب لوگ کو بولنا، سب لوگ کو جواب دینا ایک ساتھ، ٹھیک ہے؟ امن جمع بولے امہاتن. امہاتن.
أبٌ آباءٌ آباءٌ امرأةٌ نساءٌ نساءٌ عمةٌ أمّاتٌ عمّاتٌ ضعيفٌ ضعيف ضعيف كمدور ضعيف ومامان ضعيف عين كسات ضعاف وزير وزراء وزير وزراء اسم اب لوگ اپ مائک بند کر دیں اپ لوگ اپنے أم أمهات أب آباء امرأة نساء عمة عمات ضعيف ضعاف ضعاف وزير وزراء اسم أسماء ٹھیک ہے ٹھیک آباء کے اوپر تنوین کیوں نہیں ہے جبکہ آباء اسماء دونوں کے اوپر تنوین آئے گی آباء اسماء دونوں کے اوپر تنوین آئے گی اور وزراء پہ کیوں ایک ہے اور اس پر کیوں دو ہیں شیخ تنوین ہے اس پر پہلے کے لیسن آپ نے پڑھے ہیں دھیان سے نہیں اسی لیے مسئلہ ہو رہا ہے ٹھیک ہے شیخ دیکھ لوں گی آگے دیکھیے صاحب کے سوال کا جواب موجود ہے اوکے وقت پڑھو اور لکھو اقرا وقت پڑھو اور لکھو اب دیکھیے یہاں پہ ہمارے پاس شیخ وہ دونوں افعلاؤ اور فعلاؤ کے وزن پہ جو جمع آتی ہے جس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی دونوں دے رہے دیکھو صدیق ان کی جمع کیا ہے اصدقاء غنی ان کی جمع قوی قوی مطلب طاقتور قوی ان کی جمع کیا ہے اقویاء طبیب ان کی جمع اطباء اب دیکھیے یہاں پہ کہیں پہ بھی اینڈ میں تنوین نہیں ہے کیوں نہیں ہے افعلاؤ کے وزن پہ کس کے وزن پہ افعلاؤ کے وزن پہ اور یہ ممنوع من الصرف ہے ممنوع من الصرف ایسے اسم کو کہتے ہیں اسم لا ینون ایسے اسم کو کہتے ہیں جس کے اوپر تنوین نہیں آتی اسی طریقے سے اس اسم کے اوپر کسرہ بھی نہیں آتا زیر بھی نہیں آتی ہاں یہ معرب اسم حالت رفع میں پیش آئے گا حالت نصب اور جر دونوں میں اس کے اوپر زبر آئے گا یہ زیر کو قبول نہیں کرتا تنوین کو قبول نہیں کرتا اگر یہ حالت جر میں بھی آئے گا تو بھی اس کے اوپر زبر رہے گا حالت نصب میں بھی اس کے اوپر زبر رہے گا اس کو یاد رکھنا ہے کس کا مائک آن ہے پلیز بند کر دیں اس کے بعد ہمارے پاس فقیر ان کی جمع ہے فقراء زمیل ان کی جمع ہے ذو مالاء وزیر ان کی جمع ہے وزراء عالم ان کی جمع ہے علماء اور یہ بھی سب کیا ہیں یہ بھی سب جو ہے فعلاء کے وزن پہ ہیں سارے اور یہ بھی ممنوع من الصرف ہیں ممنوع ممنوع یعنی ممنوع یعنی منع کیا گیا من الصرف یعنی تبدیلی سے چینجنگ سے کیا تبدیلی چینجنگ سے اس کو منع کیا گیا ہے کہ اس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی اور حالت جر میں اس کے اوپر زبر آئے گی زیر نہیں آئے گی تو یہ چیز آپ لوگ ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ اگلے لیسن یا کیا کہتے ہیں اس کتاب کے آخری لیسن میں پڑھیں گے انشاءاللہ اس کے بعد الفاظ الجدید ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں دیکھیے اب دیکھیے اسماء الاشارۃ للبعیدی اسماء الاشارۃ للبعیدی کہ اسماء اشارہ بعید دور کے لیے مفرد یعنی واحد جمع یعنی جمع اب دیکھیں مذکر کے لیے ہمارے پاس کیا ہے ذالک طالب وہ طالب علم ہے اولئک طلاب وہ سب طلبہ ہیں ٹھیک ہے اب یہاں پہ ہمارے پاس واحد دیا گیا اور جمع دیا گیا تثنیہ نہیں دیا گیا تثنیہ آئے گا ذانک طالبانی ذانک طالبانی حالت رفع اور حالت نصب اور جر میں آئے گا ذینک طالبین ذینک طالبین مؤنث تلک طالبۃ تلک طالبۃ اور جمع اولئک طالبات اس کی تثنیہ آئے گی تانک طالبتان
تین کا طالب تین, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمیں فعل کے بارے میں بتا رہے ہیں, محمد ذهب, محمد ایک تھا تو ہم نے فعل استعمال کیا ذهب وہ گیا. محمد مبتدا, ذهب خبر, محمد ذهب محمد گیا. اب ہمارے پاس مبتدا جمع کی صورت میں محمد وحامد وعلی, تو ہم نے بولا ذهبوا, فعل جمع لایا ذهبوا گئے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے مریم ذهبت, مریم مؤنث ہے ایک تھی تو ہم نے ذهبت استعمال کیا, مریم گئی, ٹھیک ہے. اب ہمارا جمع آیا مریم وآمینۃ وفاطمۃ ذهبنا, مریم مریم آمینہ اور فاطمہ ذهبنا گئی, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس الکلمات الجدید ہے, ضعیف ضعیف اس کی جمع آتی ہے ضعاف اور ضعیفۃ, دیکھیں دونوں ضعیف کمزور مذکر کے لیے, ضعیفۃ مؤنث کے لیے, دونوں کی جمع کیا آئے گی, دونوں کی جمع آئے گی ضعاف کمزور. ام ما جمع امہات, اب باب جمع آباء, قوی جمع اقویاء طاقتور, عالم جمع علماء. اب آپ لوگوں کا لیسن الحمدللہ یہاں پر ختم ہو گیا.